ویڈیو میں آپ کو ہم دودھ کے ساتھ بلیچ کرنے کا شاندار طریقہ بتائیں گے جس سے آپ کی کریم کا ریزلٹ جو ہے سوری بلیچ کا ریزلٹ جو ہے وہ ڈبل ہو جائے گا. سب سے پہلے آپ کو ایک پیکٹ یا کوئی سی بھی بلیچ آپ استعمال کرتے ہیں وہ لے لیجیے. میں یہاں پہ پارلے بلیچ لوں گی. اس کے بعد آپ کو ٹھنڈا دودھ چاہیے. بلیچ کا ٹھنڈا دودھ چاہے وہ بوائل ہو یا کچا ہو لیکن اس کو ٹھنڈا ہونا لازمی ہے. اب ہم بلیچ کو بنانا شروع کرتے ہیں. پورے توجہ کے ساتھ دیکھیے گا کہ اس کو کس طرح سے آپ نے اپلائی کرنا ہے کہ آپ اس کے ریزلٹ کو ڈبل کر سکتے ہیں اور آپ اس کو ٹائم کتنا دینا. سب سے پہلے بلیچ کے ساتھ جو پاؤڈر ہے اس کو کھول لیجیے اور آپ نے تقریباً آدھا ٹی اسپون جو ہے وہ باؤل میں ڈالنا ہے. یہ آپ کے چہرے کے لیے بلیچ بنا رہے ہیں اور حالانکہ چہرے کے لیے آپ نے یہ لائٹ استعمال کرنا ہے تو اسی سے اتنے پاؤڈر سے ریزلٹ میں آپ کو ہاتھ میں دکھاؤں گی. جب آپ اسے اپنے ہاتھ میں پاؤں پہ اپلائی کر رہی ہوں تو آپ نے پورا پیکٹ شامل کرنا ٹھیک ہو گیا. دو ٹی اسپون اس پاؤڈر میں میں دودھ کے ملاؤں گی کیونکہ دودھ ٹھنڈا ہے. دودھ ٹھنڈا ہونے کی وجہ سے دودھ کی بالائی کریم بھی اس کے اندر ہی ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس سے جن کی جلد جو ہے وہ بلیچ کے بعد بہت ڈرائی ہو جاتی ہے ان کو بہت اچھا ریزلٹ ملے گا اور ان کی اسکن ڈرائی ہو جائے گا. دونوں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے. جب تک میں مکس کرتی ہوں تمام دوستوں سے ریکویسٹ کرتی چلو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ یہاں پہ اپلوڈ ہونے والی انسٹنٹ ریزلٹ والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہے اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیے گا. اور پرانے دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ وہ بھی بیل آئیکن کو چیک کر لیں. اگر بیل آئیکن آپ نے پریس نہیں کیا تو آپ کو ویڈیو کا نوٹیفکیشن جو ہے وہ نہیں ملے گا. اس لیے آپ اپنے پسند کر لیجیے. بہت اچھی طرح سے مکس کر لینا ہے تاکہ جو پاؤڈر ہے وہ اس کے اندر اچھی طرح سے مکس ہو ٹھیک ہو گیا. اب اس میں ہم نے بلیچ کریم شامل کرنی ہے. آپ اگر اسے اپنے ہاتھوں پہ پاؤں پہ یا گردن پہ اپلائی کریں تو آپ بلیچ کریم کے فاشے میں جو پورا مطلب پاؤڈر آتا ہے وہ سارا ایڈ کر لیجیے ہاتھ اور پاؤں کے لیے بازو کے لیے. لیکن چہرے کے لیے ہمیں لائٹ پاؤڈر لینا ہوتا ہے. چہرے پر آپ نے اس کو ٹائم دینا ہے 12 سے 15 منٹ. اور اگر آپ کی اسکن نارمل ہے کو زیادہ جلن نہیں ہو رہی تو آپ جو ہے وہ 20 منٹ اس بلیچ کو چہرے پر دے سکتے ہیں. ادر وائز آپ اسے 12 سے 15 منٹ کے بعد واش کر دیں. تمام چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کرنا ہے. آپ دیکھیں گے کہ یہ بہت زیادہ پھولے گی نہیں اور یہ بہت پیاری کریم کی فارم میں آ جائے گی جس کو اپلائی کرنا بہت ہی آسان ہے اور بہت مطلب شاندار یہ بلیچ ہے کیونکہ اس میں ہم نے دودھ شامل کیا ہے جو وائٹننگ کے لیے بہت زبردست انگریڈینٹ ہے. آپ سب بھی جانتے ہوں گے بلکہ میں سب زیادہ جانتے ہوں گے. اب دیکھ لیں گے کریم آپ کی بالکل تیار ہو گیا. اب ہمیں اسے اپلائی کرنا ہے اپنے چہرے پر. جیسا کہ میں پہلے بتا چکی ہوں کہ اگر آپ اسے چہرے پر اپلائی کریں تو 12 سے 15 منٹ دیجیے. ان کیس اگر آپ کی اسکن نارمل ہے آپ ٹائم دے سکتے ہیں کوئی ٹینشن نہیں ہے تو آپ اسے جو ہے وہ 20 منٹ لگا رہنے دیں. میں کیونکہ یہاں پہ اپنے ہاتھ پہ اپلائی کر کے دکھا رہی ہوں اور میں نے پاؤڈر بھی لائٹ رکھا ہے آپ لوگوں کو دکھانے کے لیے. حالانکہ میں ہاتھوں کے لیے پورا پیکٹ اس میں ملا سکتی ہوں. ہاتھوں کی اور پاؤں کی اسکن جو ہے وہ بہت زیادہ خاص نہیں ہوتی نسبت چہرے کی. تو اس کو اچھی طرح سے اپلائی کر لیں. اپلائی کر لینے کے بعد آپ نے اس کو چھوڑ دینا ہے جیسے کہ میں آپ کو دکھاؤں گی. اس کے بعد آپ نے سینٹر میں اور اینڈ پہ کیا کرنا ہے وہ آپ کو آگے چل کے بتا دیں. ویڈیوز پسند آئے تو پلیز لائک ضرور کر دیا کریں کیونکہ بالکل فری ہے. اس پہ آپ کو کوئی ایکسپینسز نہیں آتے تو ہمارے پاس ٹھیک ہو گیا. اس کو میں چھوڑ دوں. تقریباً 10 منٹ کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تھوڑی سی ڈرائی ہو گئی تو میں نے اس کو پیسٹ کرنا ہے دوبارہ سے تاکہ اس کا سارا اثر جو ہے ہماری اسکن کے اندر آ جائے اور یہ ضروری ہے. اچھی طرح سے اس کو بیٹ کر لیجیے. اس بار آپ نے نئی بلیچ ہاتھ کے اوپر اپلائی نہیں کرنی. اچھی طرح سے بیٹ کر لینے کے بعد آپ نے اس کو ٹائم دینا ہے. اگر چہرے پر ہے تو 12 سے 15 منٹ یا ہاتھ 20 منٹ. اور اگر آپ نے بھی ہاتھ اور پاؤں پہ اپلائی کیا تو آپ نے اس کو 20 منٹ لاسٹ میں دفعہ بھی یہ کافی حد تک ڈرائی ہو چکے اور میرے پورے 30 منٹ ہو گئے اس بلیچ کو اپلائی کرتے ہوئے اپلائی کیے ہوئے. تو اب اس کو اس طرح سے ریموو ایک تو طریقہ یہ کہ اس طرح سے ریموو کرے تو یہ مشکل ہے. اب ہم اس کے اوپر تھوڑا سا آٹا ڈالیں گے کھانے والا آٹا گندم کا. تو وہ اس کے ساتھ آپ اس کو مساج کرنا ہے تاکہ تمام بلیچ کریم اچھی طرح سے اس کے اوپر سے ریموو ہو جائے.
کے اسٹیپ بھی لازمی ہے. تھوڑا ساٹا ہاتھ کے اوپر یا چہرے کے اوپر ڈالیے اور اس کے ذریعے سے بالکل ہلکے ہاتھ سے, بہت زیادہ رگڑنا نہیں ہے, ہلکے ہاتھ کے ساتھ آپ اس فیس کریم کو ریمو کر دیجیے. اس سے جتنی ڈسٹ مٹی ڈیڈ سیلس جو ہیں وہ آسانی کے ساتھ نکل جائیں گی, کیونکہ فیس کریم بہت ملائم ہوتی ہے. آپ نے واش کرتے ہوئے بھی دیکھا ہوگا کہ وہ لگتا ہے کہ ہاتھ یا چہرے کے اوپر سے یہ ریمو نہیں ہوئی, تو یہ بیسٹ وے ہے. اس سے یہ ہوگا کہ وائٹنگ آپ کو بہت زبردست ہے. اچھی طرح سے ریمو کر لیا ہے, اب میں اس کو واش کر کے آتی ہوں, آپ کو پہلے گیلے ہاتھوں پہ ریزلٹ دکھائیں. میں آپ کے سامنے اس کو واش نہیں کیا, بٹ میں نے اپنے رائٹ ہینڈ آپ کو دکھا دیے ہیں اور آپ پہلے اس کا فرق دیکھ لیجیے, اس کے بعد میں اس کو ڈرائی کر کے بھی آپ کو ریزلٹ دکھاؤں. کیونکہ فرمائش تو ایک آدھ فرمائش کو اتنا زیادہ نوٹس باقی لوگ نہیں کرتے, لیکن کیونکہ میرے لیے آپ سبھی معنی رکھتے ہو, آپ بال دیکھ سکتے ہیں میرے بازوؤں کے ہاتھوں کے, تو اس کے ساتھ گولڈن ہو سکتے ہیں. آپ کو ہاتھوں کے فنگرس پہ اور ہاتھوں پر بھی ریزلٹ واضح آپ کو نظر آتے. فرینڈس میرے ہینڈ ڈرائی ہو چکے ہیں, آپ میرے کچھ ہاتھوں کو آپ دیکھ لیجیے, یہ آدھے گھنٹے بعد میں آپ کو دکھا رہی ہوں. دونوں ہاتھوں کا فرق واضح ہے, آپ پورے ہاتھ کو غور سے دیکھیے, فنگرس کو بھی دیکھیے, نکلس کو دیکھیے, اور یہ لیفٹ ہینڈ میرا بالکل ایک دم سے سافٹ ہے, کوئی ڈرائینس نہیں ہے, کوئی نشان نہیں ہے اس کو, اور دونوں ہاتھوں کا فرق واضح ہے. ریزلٹ آپ کو نظر آ گیا ہوگا. اسکیم کو آپ جو ہے وہ ہفتے بعد یا دس دن بعد دہرا لیا کریں. اگر آپ کی ماشاء اللہ سے اسکن نارمل ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے, تو آپ اس سے 6 یا 7 دن کے بعد دہرا سکتے ہیں, ٹھیک ہو کیا؟ لیکن آپ اپنے ہاتھوں کا اوپر صفائی کے لیے اسے ہفتے بعد 7 دن دہرا لیا کریں. وائز کو اس لیے اپلائی نہیں کر سکتے کیونکہ اس سے بال گولڈن ہو جائیں گے, لہٰذا وائز کو استعمال مت کریں. تو اب باتیں بہت ساری ہوتی, چلتے ہیں اپنے آج کے لیے.